Conscious of her ever increasing responsibilities of her husband, ज़ैबुन्निसा टू हैड स्टार्टेड टीचिंग. अपने खावंद के जो बढ़ती हुई जिम्मेदारियों का एहसास करते हुए, कॉन्शियस का मतलब एहसास करना, समझते हुए, ज़ैबुन्निसा ने छोटी बच्चियों को, गांव की छोटी बच्चियों को कुरान पाक पढ़ाना शुरू कर दिया. ऑन थर्सडे व्हेन ईच ऑफ द गर्ल्स ब्रॉट अ स्मॉल पोर्शन ऑफ शुगर ऑन ब्रेड, हर जुमेरात को जब लड़कियां अपने रोटी के ऊपर शक्कर का अपना हिस्सा लेकर आते थे, स्मॉल पोर्शन का मतलब थोड़ा हिस्सा लेकर आती थी, ज़ैबुन्निसा वुड अरेंज फॉर एटलीस्ट 2 बास्केट, तो उस ज़ैबुन्निसा उसकी 2 टोकरियाँ बनाती थी. दी स्मॉल बास्केट्स वर यूज टू स्टोर मॉर्सल्स ऑफ होम बेक्ड ब्रेड. ये जो टोकरियाँ थी दोनों, ये घर पर बनी हुई पकी हुई रोटी के जो मॉर्सल्स थे, टुकड़े थे, मॉर्सल्स का मतलब टुकड़े, लुकमे, उनको महफूज रखने के लिए इस्तेमाल होती थी. स्टोर का मतलब महफूज करना. बट देयर वॉज येट अनदर प्रॉब्लम, लेकिन एक और मसला था. बिसाइड ब्रेड टू फिल देयर बेलीज, अपने पेटों को भरने के लिए रोटी के अलावा, दे आल्सो नीडेड क्लॉथ्स टू कवर देयर बॉडीज़, उन्हें अपने तन ढांपने के लिए कपड़ों की भी ज़रूरत थी. चौधरी फतेहदाद यूज टू प्रेजेंट न्यू क्लॉथ्स टू मौलवी अबुल वंस अ ईयर आफ्टर एवरी हार्वेस्ट. चौधरी फतेहदाद हर साल फसल की कटाई के बाद मौलवी अबुल को नए कपड़े भेजता था. Whenever those clothes came, जब भी वो कपड़े आते थे, a tailoring shop would spring up in मौलवी अबुल्स हाउस, तो मौलवी अबुल के घर में एक दर्जी की दुकान खुल जाती थी. ज़ैबुन्निसा विद द असिस्टेंस ऑफ महरून एंड ज़बदा एंड शमसन, ज़ैबुन्निसा अपनी बेटियों महरून, ज़बदा और शमसन की मदद के साथ would cut them into smaller outfits for the younger kids, छोटे बच्चों के लिए उनके लिबास बना देती थी. If he ever received some extra money, अगर कुछ उसे एक्स्ट्रा ज़ायद पैसे मिल जाते, दिस बोनस वुड यूजुअली बी लॉक्ड अप इन अ टिन बॉक्स, तो ये जो एक्स्ट्रा यानी ज़ायद पैसे होते थे वो उसको एक टीन के डब्बे में बंद कर देती थी. विद द पैसेज ऑफ टाइम, वक्त के साथ साथ, द एपिटाइट ऑफ द चिल्ड्रन इंक्रीज, बच्चों की भूख भी बढ़ती गई. मौलवी अबुल वाज काट इन द वर्ल्ड ऑफ लाइफ, मौलवी अबुल ज़िंदगी के नशेब फराज, ज़िंदगी के भंवर में फंस गया था. टाइम, भंवर या नशेब फराज, दोनों में से कोई एक सिलेक्ट कर लें. टाइम हैड नॉट बीन काइंड टू हिम, वक्त उस पर मेहरबान नहीं रहा था. द हेयर अराउंड हिज टेम्पल्स हैड बिकम सिल्वरी वाइट, उसकी कंपटियों के बाल सफ़ेद हो चुके थे. द ग्रिप ऑफ हिज टीथ ऑन हिज गम्स हैड फॉर लॉन्ग बीन लूज, और बड़े अरसे से उसके दांतों पर उसके मसूड़ों की गिरफ्त कमज़ोर पड़ चुकी थी. बट हिज वॉइस रिमेन्ड रेजोनेंट, लेकिन उसकी आवाज़ में अभी भी गूंज थी. रेजोनेंट का मतलब गूंज थी. हाउएवर समटाइम्स दैट टू, लेकिन वो भी बाज़ दफ़ा कांपना शुरू हो जाती थी. चौधरी फतेहदाद वाज द ओनली वन हु न्यू द रीज़न, चौधरी फतेहदाद एक वाहिद आदमी था जिसको इसकी वजह मालूम थी. मौलवी अबुल हैड वंस ओपनड हिज हार्ट टू हिम अबाउट अ सूटेबल मैच फॉर महरून, एक दफ़ा महरून के रिश्ते के लिए, मैच का मतलब रिश्ता, एक मौजू रिश्ते के लिए, महरून के अच्छे रिश्ते के लिए मौलवी अबुल ने उसके सामने अपना दिल खोल कर रख दिया था, यानी उसको अपनी परेशानी बताई थी. द चौधरी हैड केयरफुली कंसिडर्ड द एलिजिबिलिटी ऑफ ऑल द यंग मैन ऑफ द विलेज, और चौधरी ने बड़े एहतियात के साथ जो गांव के नौजवान लड़के थे, यंग मैन लड़के थे, उनकी कोई एलिजिबिलिटी देखी थी, देखा था कोई मौजू रिश्ता हो. एलिजिबल का मतलब मौजू होना. देयर आर सम होम ही फाउंड सूटेबल, कुछ लड़के थे जो उसके लिए बड़े मौजू या मुनासिब थे. बट द ट्रबल वाज दैट एवरीवन इन द कम्युनिटी न्यू मौलवी अबुल वेल, लेकिन मसला ये था कि उस महल्ले में या उस जगह में हर कोई मौलवी अबुल को अच्छी तरह जानता था. चौधरी फतेहदाद ट्राई टू निगोशिएट विद अ कपल ऑफ एल्डर्स, चौधरी फतेहदाद ने कुछ बड़ों से, कपल ऑफ का मतलब चंद एक बड़ों से उस बात करने की कोशिश की. बट ऑल ऑफ देम ड्यू बैक एज इफ बीज हैड सडनली स्प्रंग फ्राम अ बेड ऑफ फ्लावर, लेकिन वो पीछे की तरफ इस तरह हटे, एज इफ बीज हैड सडनली स्प्रंग फ्राम अ बेड ऑफ फ्लावर्स, जैसे फूलों में की क्यारियों में से अचानक ही मक्खियाँ निकल आई हों. अल्टीमेटली मौलवी अबुल एंड ज़ैबुन्निसा's प्रेयर्स बोर फ्रूट, आखिरकार मौलवी अबुल और ज़ैबुन्निसा की जो दुआएं थी वो रंग लाईं. बोर फ्रूट का मतलब उनका फल मिला या रंग लाईं. अ यंग मैन फ्राम द विलेज हु हैड गॉन अवे, गांव का एक नौजवान लड़का जो कहीं चला गया था, हैड गॉन अवे, कहीं चला गया था, केम बैक एंड ओपनड ए स्मॉल क्लॉथ शॉप, वो वापस आया और उसने एक छोटी
کپڑے کی دکان کھول لی. ہی کالڈ ہمسیلف شمیم احمد, وہ اپنے آپ کو شمیم احمد کہہ رہا تھا. ہی واز دا اونلی سن آف اے حافظ, وہ ایک حافظ کا اکلوتا بیٹا تھا. اونلی کا مطلب اکلوتا. آفٹر دا ڈیتھ آف ہز فادر, اس کے باپ کی موت کے بعد خدا یار ٹرائی ٹو فالو ہز فادرز فٹ اسٹیپ, خدا یار نے اپنے باپ کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کی. وین ہی واز اباؤٹ 16, جب اس کی عمر 16 سال تھی, وینٹ اوے ٹو دا سٹی, وہ شہر چلا گیا. لیونگ ہز اولڈ مدر بیہائنڈ, اور اپنی ماں کو وہیں چھوڑ گیا. لیٹر دے لرنڈ, بعد میں انہیں پتہ چلا, دیٹ ہی ہیڈ ورکڈ ان دا ہاؤس آف ہیڈ کلرک, کہ وہ ایک ہیڈ کلرک کے گھر ملازمت کرتا تھا. آفٹر وچ ہی ہیڈ مینیج ٹو اوپن اے اسمال شاپ آن اے فٹ پاتھ, اور اس نے ایک فٹ پاتھ پر ایک چھوٹی دکان کھول لی. ویئر ہی بگین سیلنگ کٹ پیس, اور وہاں پر اس نے کٹ پیس کو کٹ پیس لکھیں گے اور فٹ پاتھ کو فٹ پاتھ ہی. آفٹر سیونگ سم منی, کچھ پیسہ بچانے کے بعد, اینڈ گیننگ ایکسپیرینس ان دا بزنس, اور کاروبار میں تجربہ حاصل کرنے کے بعد, ریٹرن ٹو دا ولیج, وہ گاؤں میں واپس آ گیا. ہی دین بیگڈ مولوی ابول, پھر اس نے مولوی ابول سے درخواست کی, ٹو اناگوریٹ اینڈ بلیس ہز شاپ, کہ وہ اس کی دکان کا افتتاح کرے. اینڈ بلیس شاپ بائی بیکمنگ ہز فرسٹ کسٹمر, اور اس کا پہلا گاہک بن کر اس کے لیے برکت کا باعث بنے. بلیس ہز شاپ کا مطلب برکت کا باعث بنے. دیٹ ڈے ان آرڈر ناٹ ٹو ڈس اپوائنٹ ہز erstwhile ڈسائپل, اس دن اپنے سابقہ, erstwhile کا مطلب سابقہ, ڈسائپل شاگرد کو مایوسی سے بچانے کے لیے, اینڈ ہز ایجڈ مدر, اور اس کی بوڑھی ماں کو مایوسی سے بچانے کے لیے. یہ ایجڈ اور ایجڈ دونوں ہوتے ہیں پروننسیشن, لیکن ایجڈ اور ایجڈ کے میننگ میں فرق ہے. ایجڈ ایسی چیز جو پرانی ہو اس کو کہتے ہیں ایج, اور جو لوگ بوڑھے ہوتے ہیں اس کے لیے ایجڈ پروننسیشن ہوگا, اسپیلنگ سیم ہے. مولوی ابول ٹک اے مومنٹس ڈیسیجن, مولوی ابول نے فوری فیصلہ کیا, مومنٹس فوراً. ہی وینٹ ٹو ہز وائف اینڈ سیڈ, وہ اپنی بیوی کے پاس گیا اور بولا, شمیم احمد وانٹس می ٹو اناگوریٹ ہز شاپ بائی بیکمنگ ہز فرسٹ کسٹمر, شمیم احمد چاہتا ہے کہ میں اس کا پہلا گاہک بن کر اس کی دکان کا افتتاح کروں. اف یو اگری, اگر تم اس سے اتفاق کرتے ہو, لیٹ اس بائی اے پیس آف کلاتھ فار مہرون سوٹ, تو مہرون کے سوٹ کے لیے ہم کچھ کپڑا خرید لیتے ہیں. ان اینی کیس وی ول نیڈ اٹ فار اے ڈوری, جہیز کے لیے ہمیں اس کی ضرورت تو پڑے گی. مائی پرچیز ان دا پریزنس آف دا انٹائر ولیج میں امپریس دیم, ہو سکتا ہے کہ سب کے سامنے, سارے گاؤں کے سامنے جب میں یہ خریدوں تو لوگ جو ہے وہ کچھ امپریس, کچھ متاثر ہو جائیں. may اللہ بلیس یو, اللہ تم پر رحمت نازل فرمائے. شی blurted آؤٹ, وہ بھاگی. اینڈ immediately took out the key which hung in a thread around her neck, اور اس نے اپنے گردن میں لٹکے ہوئے دھاگے سے ایک چابی نکالی. شی opened the trunk, ٹرنک کھولا, ٹرنک اور ٹرنک کی سوٹ کیس بھی کہہ سکتے ہیں, ٹرنک ٹھیک ہے. took out the tin box, اس میں سے ایک لوہے کا ڈبہ نکالا. اینڈ پلیس اٹ بفور ہر ہسبینڈ, اور اس کو اپنے خاوند کے سامنے رکھ دیا. ایز شی اوپنڈ اٹ, جب اس نے کھولا, ہر آئی سڈنلی بیکیم برائٹ ود انشیڈ ٹیئرز, اور نہ بہائے گئے آنسوؤں سے چمکنے لگی. جسٹ دین مہرون واکڈ ان, اسی وقت مہرون اندر آ گئی. دین شی ٹرنڈ بیک ود اے اسمائل, پھر وہ ایک مسکراہٹ سے واپس مڑی. آلموسٹ ایز اف شی واز تھنکنگ, ایسے لگ رہا تھا جیسے اس کو بات سمجھ آ گئی ہو. ایز اف شی واز تھنکنگ, کہ اس کو پتہ چل گیا ہو. نو دا سیکریٹ آف اباز ریڈینس ٹو اناگوریٹ شمیم احمد شاپ, مجھے پتہ ہے کہ ابا شمیم احمد کی دکان کا افتتاح کرنے کے لیے کیوں تیار ہو گئے ہیں, ریڈینس کیوں تیار ہو گئے ہیں. مولوی ابول کاؤنٹڈ ہز سیونگز, مولوی ابول نے اپنی جو بچت تھی اس کو گنا. دیر ور 43 روپیز, 43 روپے تھے. ہی پٹ دا منی ان ٹو ہز پاکٹ, اس نے وہ پیسے اپنی جیب میں ڈالے. اسٹوڈ اپ سلولی, آہستہ سے کھڑا ہوا. اینڈ سیڈ, اور بولا, اف سمہاؤ مہرون کین بی میریڈ, اگر مہرون کی شادی ہو جائے, آل مائی وریز ول ڈس اپیئر, تو میری ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی. آئی ول فیل ایز لائٹ ایز اے فیدر, میں پھول کی طرح ہلکا ہو جاؤں گا. فیدر کا مطلب تو پر ہوتا ہے نا, لیکن اردو میں جو پروورب ہے وہ پھول ہے, اس میں تو میں پھول کی طرح ہلکا ہو جاؤں. ایٹ لیسٹ فار سم ایئرز ٹو کم, کم از کم چند دن کے لیے تو میں پھول کی طرح ہلکا ہو جاؤں گا. وین مولوی ابول ریچ شمیم احمد نیو شاپ, جب مولوی ابول شمیم احمد کی نئی دکان پر پہنچا, ہی فاؤنڈ اے کراؤڈ ہیڈ آلریڈی اسمبلڈ دیئر, اس نے دیکھا کہ ایک ہجوم پہلے ہی وہاں پر اسمبل جمع تھا. دیر ٹو واچ دا پروسیڈنگز, جو کاروائی دیکھنے کے لیے آیا تھا. پروسیڈنگ مطلب کاروائی, مطلب افتتاح کی کاروائی. موسٹ آف دا ان لوکرز, حاضرین میں سے زیادہ تر ور ویمن, وہ خواتین تھی. دے لنگر ٹو گیز ود وسٹفل لانگنگ ٹو دا کلرفل ڈسپلے, ان کی آنکھیں, گیز کا مطلب ہوتا ہے آنکھیں جم جانا. دے لنگر ٹو گیز, ان کی آنکھیں سل گئی تھی. ود وسٹفل لانگنگ ایٹ دا کلرفل ڈسپلے, اس رنگین ڈسپلے نمائش پر ان کی حسرت بھری آنکھیں جم کر رہ گئی تھیں.